حامدا ومصليا أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون الذين هم يراءون ويمنعون الماعون وقال النبي صلى الله عليه وسلم أقرب ما يكون العبد من ربه وهو ساجد. محترم ناظرین, جیسا کہ ہماری بات چل رہی تھی کہ وہ شخص مسجد کے اندر داخل ہوا اور اس نے اپنی نماز ادا کی. نماز ادا کرنے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پہنچا. فسلم علی النبی صلی اللہ علیہ وسلم, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے اس نے سلام کیا. اس روایت کے اندر یہ نہیں ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کا جواب دیا, لیکن دوسری روایت کے اندر ہمیں یہ چیز ملتی ہے کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے باقاعدہ اس صحابی کا جواب دیا. چنانچہ صحیح بخاری اور مسلم کی جو دوسری روایت ہے اس کے اندر موجود ہے, ثم جاء فسلم فقال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وعلیک السلام, یعنی اس شخص نے آ کے سلام کیا, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کے سلام کا جواب دیا. جواب دینے کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا اس صحابی سے, یہ غور کرنے کی بات ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ارجع فصلی فإنک لم تصلی, لوٹ جاؤ, اپنی نماز کو پھر سے پڑھو, جو نماز تم نے پڑھی ہے وہ نماز نہیں ہوئی. وہ شخص پھر گیا, فرجا فصلا کما صلا, اور جیسے اس کو نماز آتی تھی پھر اس نے اسی طریقے سے نماز ادا کی اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس پھر پہنچ جاتا ہے, سلام کرتا ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دوبارہ پھر وہی جملہ کہا ارجع فصلی فإنک لم تصلی, اے صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ لوٹ جائیے, نماز پڑھیے, آپ نے جو نماز ادا کی وہ نماز نہیں ہوئی. صحابی پھر جاتے ہیں, فرجا فصلا کما صلا, اور جیسے نماز ان کو آتی ہے اسی طریقے سے پھر ادا کرتے ہیں. نماز پڑھنے کے بعد واپس آتے ہیں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم پھر تیسری بار یہی جملہ ارجع فصلی فإنک لم تصلی, اے صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ آپ لوٹ جائیے, آپ کی نماز پھر نہ ہوئی. تین بار جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات کہی تو صحابی رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا کہا, کہا اے اللہ کے رسول والذی بعثک بالحق, جس ذات نے, جس اللہ نے آپ کو حق کے ساتھ بھیجا ہے, ما احسن غیرہ, مجھے اس سے بہتر نماز پڑھنے کا طریقہ نہیں معلوم ہے. میں نے تین مرتبہ نماز ادا کی, تینوں مرتبہ آپ نے یہی کہا کہ نماز نہیں ہوئی لوٹ جاؤ, اب مجھے اس سے اچھا نہیں آتا ہے. فعلمنی, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم مجھے سکھا دیجئے میں نماز پڑھنے میں غلطی کیا کر رہا ہوں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابی رسول کو سمجھایا کہ اذا قمت للصلاۃ فکبر, اے صحابی جب نماز کے لیے کھڑے ہو تو سب سے پہلے اللہ اکبر کہو. یہاں قبلے کی بات نہیں کہی گئی, قبلے کی بات نہیں آئی کہ قبلے کی طرف اپنا رخ کرو. ڈائریکٹ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تکبیر تحریمہ کی بات کہی. دوسری روایت میں مسند احمد کی جو روایت ہے, جس حدیث کے راوی رفاعہ بن رافع الزرقی رضی اللہ تعالی عنہ ہیں, اس روایت میں ہے کہ اس صحابی نے کہا اللہ کے رسول مجھے سکھائیے کیف اصنع, میں کیا کروں, کیسے اپنی نماز کو ادا کروں کہ میری نماز ٹھیک ہو جائے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ استقبال کرو, ثم استقبل فکبر, سب سے پہلے قبلے کی طرف اپنا چہرہ کرو پھر اللہ اکبر کہو. اس روایت سے پتہ چلا کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو قبلے کی طرف اپنا چہرہ کرنے کا بھی تلقین دیا تھا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چہرے کو قبلے کی طرف کرنے کا بھی حکم دیا, پھر اللہ اکبر کہو, ثم اقرا ما تیسر من القرآن, پھر آسانی کے ساتھ جتنا ہو سکے قرآن کریم پڑھو. مسند احمد کی اس روایت میں ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا
ثم اقرا بام القران ثم اقرا بما تيسر معك ثم اقرا بما شئت. سب سے پہلے سورہ فاتحہ پڑھو, ام القرآن پڑھو, پھر اس کے بعد جو چاہو تم پڑھو. یعنی اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے سورہ فاتحہ اس کے بعد کچھ سورت پڑھنے کی تلقین کی. اس کے بعد اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کی جو مین غلطی تھی, اصل غلطی تھی, اس پر روشنی ڈالی. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا پھر جب رکوع میں جاؤ تو اطمینان سے رکوع کرو, سمر کا حتیٰ تطمئن راکعاً. رکوع میں جاؤ اطمینان کے ساتھ رکوع کرو. اطمینان کے ساتھ رکوع, اطمینان کی کیا تعریف ہے ذرا ہم اس کو سمجھیں تاکہ ہمارے ذہن میں یہ بات بیٹھ سکے کہ ہمارے رکوع اطمینان سے ہو رہے ہیں کہ نہیں ہو رہے. اطمینان کی یہ تعریف محدثین نے کی ہے کہ جسم کی جتنی ہڈیاں ہیں اپنی جگہ پہ سب پہنچ جائیں, یعنی ہم رکوع کریں اس انداز میں کہ رکوع کرنے کے بعد اطمینان سے ہر ہڈی اپنی جگہ پہ ہو جائے, گویا کہ ہم نے اطمینان حاصل کر لیا. اب اس اطمینان کے بعد ہمیں رکوع کے اندر سبحان ربی العظیم یا اس طرح کی جو دوسری دعائیں ہیں وہ دعائیں ہمیں اطمینان سے کم 3 بار ادا کرنی ہے. اس کو اطمینان کہتے ہیں. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی کو یہی تلقین کی, رکوع اطمینان سے کریں. ثم مرفع حتی تعتدل قائما, پھر رکوع کے بعد جب سمع اللہ لمن حمدہ کہیں تو اطمینان سے کھڑے ہو جائیں, اطمینان سے کھڑے ہو کر کے دعا پڑھیں. اس کے بعد ثم مسجد حتی تطمئن ساجدا, پھر سجدے میں جائیں اور اطمینان کے ساتھ سجدہ کریں. ثم مرفع حتی تطمئن جالسا, پھر اطمینان کے ساتھ سجدے سے اٹھ کر کے آرام سے دونوں سجدوں کے بیچ میں بیٹھنا ہے, پھر دونوں سجدوں کے بیچ کی دعا ادا کرنی ہے. وَفْعَلْ ذَلِكَ فِي صَلَاتِ كُلِّهِ, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ایسے ہی دوسری رکعت یا تیسری رکعت یا چوتھی رکعت میں تمہیں اپنی نماز کو ادا کرنا ہے. غور کریں, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس صحابی سے اس غلطی کی بنیاد پر کہ وہ اطمینان اور سکون سے نماز نہیں ادا کر رہے تھے, رکوع, رکوع کے بعد اٹھنا, سمع اللہ لمن حمدہ کے بعد جو اطمینان سے کھڑا ہونا ہے, پھر سجدہ جو اطمینان سے کرنا ہے, پھر دونوں سجدوں کے بیچ میں جو اطمینان سے بیٹھنا ہے. صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسی کے اندر غلطی کر رہے تھے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کتنے صاف انداز میں کہا ارجع فصلی فإنک لم تصلی, آپ لوٹ جائیے, آپ نے گویا نماز ادا ہی نہیں کیا. اللہ اکبر. غور کریں, ہم دیکھیں کہیں ہمارے معاشرے میں ایسا تو نہیں کہ اللہ کے تقرب کا سب سے بڑا ذریعہ ہم اپنائے ہوئے ہیں, اس خوش فہمی میں مبتلا ہیں کہ ہم نماز کے فائدے اور فضیلتیں حاصل کر رہے ہیں, لیکن یہ سکون اور اطمینان چھوڑ کر کے گویا کہ ہم نماز ایسے پڑھ رہے ہیں کہ ہماری نمازیں ادا نہیں ہو رہی ہیں. کیونکہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث کے اندر صاف بتا دیا کہ اگر کوئی شخص رکوع کرے اور اطمینان سے رکوع نہ کرے, رکوع کے بعد اطمینان سے کھڑا نہ ہو, سجدے میں اطمینان سے سجدہ نہ کرے, دونوں کو سجدوں کے بیچ میں اطمینان سے بیٹھے نہ, گویا اس کی نماز درست اور صحیح نہ ہوگی. اس سے ہم اندازہ لگائیں کہ اسلام کے اندر, قرآن و حدیث کے اندر کتنی سخت وعید ہے کہ اگر ہم نے نماز ادا کی لیکن مکمل ارکان اور شروط کے ساتھ نہیں ادا کی تو گویا ہماری نمازوں کا کوئی فائدہ ہمیں ملنے والا نہیں. یہ پہلی روایت تھی. آئیے ایک دوسری روایت ترمذی کے حوالے سے پیش کروں جس سے پتا چلے گا کہ کتنی اہمیت کے حامل ہے یہ بات, کتنی اہم ہے یہ بات جس کو ہم نے معمولی اور ہلکا سمجھ رکھا ہے. حدیث کے راوی ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ ہی ہیں. حدیث اس طرح, عن ابی ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ قال سمعت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یقول ان اول ما یحاسب به العبد یوم القیامہ من عمله الصلاة فان صلحت فقد افلح وانجح وان فسدت فقد خاب وخسر فان انتقص من فریضته شیء قال الرب عز وزل
انظروا هل لعبد من تطوع فيكمل بها من تقص من الفريضه. حدیث کا ترجمہ اس طرح ہے, ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, قیامت کے دن سب سے پہلے اللہ کے حقوق میں سے جو پوچھا جائے گا وہ نماز کے بارے میں پوچھا جائے گا. پہلا سوال اللہ نماز کے بارے میں پوچھے گا. فَإِن صَلُحَتْ فَقَدْ أَفْلَحْ وَأَنْجَحْ, اگر نماز اس کی ٹھیک ٹھاک نکلی, نماز اس کی درست ہے, افلح وانجح, تو ایسا شخص کامیاب اور کامران ہو گیا, ایسا شخص کامیابی کو حاصل کر لیا. اور وَإِن فَسَدَتْ فَقَدْ خَابَ وَخَسِرْ, اگر نماز خراب نکلی, نماز میں کمی بیشی رہی, تو وہ شخص ہلاک اور برباد ہو گیا. خواب و خسر, تباہی اور بربادی اس کے حق میں ہو گئی. اب اللہ کی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آگے فرمایا کہ اگر بندے کے فرائض میں کوئی کمی رہ گئی کسی وجہ سے, کچھ کمیاں ہم فرائض میں کر گئے, اللہ رب العالمین قیامت کے دن کہے گا, انظروا هل لعبد من تطوع, دیکھو بندے کے نفلی نماز کتنے ہیں, بندے نے نفلی نمازیں کتنی ادا کی. فَيُكَمِّلُ بِهَا مَن تَقْصَ مِنَ الْفَرِيضَةِ, فرائض میں سے جو کمی ہوگی اللہ رب العالمین نوافل کی نیکیوں سے اس کو پورا کر دے گا. نوافل کی نیکیاں جو ہوں گی ان کی قدر و قیمت اس حدیث میں بتائی گئی کہ نوافل جو ہم پڑھتے ہیں اسے معمولی نہ سمجھے, نوافل ہم چھوڑے نہیں بلکہ موقع محل دیکھ کر کے نوافل کو ادا کرتے رہیں, کیونکہ اگر فرائض میں ہم نے کوئی کمی کی ہے تو کل قیامت کے دن فرائض کی کمی انہی نوافل کی نیکیوں سے بھری جائے گی. پھر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, ثم یکون سائر عملہ علی ذلک, پھر بندے کا سارا اعمال اسی طرح کیا جائے گا, یعنی روزے کو اللہ رب العالمین دیکھے گا, فرائض روزے ہیں ان میں جو کمی ہوگی اللہ رب العالمین نوافل روزے سے اس کمی کو پورا کر دے گا. زکوٰۃ کے اندر اللہ رب العالمین دیکھے گا, زکوٰۃ کے اندر کوئی کمی ہے اللہ رب العالمین نفلی صدقات کے ذریعے سے اس کمی کو پورا کر دے گا. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے آخری جملے کے اندر یہ میسج اور پیغام دیا ہے. آپ غور کریں اس حدیث کے اندر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, فَإِن صَلُحَتْ فَقَدْ أَفْلَحْ وَأَنْجَحْ, اگر اس کی نماز ٹھیک ٹھاک ہوئی تو کامیاب ہو جائے گا. یہاں صلحت کا کیا معنی ہے؟ اکثر محدثین کرام رحمت اللہ علیہم اجمعین نے یہ کہا کہ یہاں صلحت سے مراد اس کا قیام, اس کا رکوع, اس کا سجدہ, اس کا خشوع اور خضوع, یعنی نماز تو ادا کی لیکن نماز کے اندر رکوع صحیح سے نہیں کیا, سجدہ صحیح سے نہیں کیا, قیام نہیں کیا, خشوع خضوع نہیں کیا, تو وہ نماز نہیں ہوئی. یہاں صلحت سے مراد میں یہ ہے کہ نماز تو ادا کی لیکن نماز کو مکمل شروط اور ارکان کے ساتھ ادا کیا یا نہیں کیا. اس کے بعد فسدت کا لفظ آیا ہے اس حدیث کے اندر. محدثین نے فسدت کا معنی یہ بیان کیا ہے کہ نماز کو اس نے ادا ہی نہیں کیا, یا نماز تو ادا کیا لیکن مکمل شروط اور ارکان کے ساتھ ادا نہیں کیا, اس کی نماز اللہ کے ہاں قبول نہیں ہوئی. ملا علی قاری رحمت اللہ علیہ جو ایک بہت بڑے محدث ہیں, ان کی مشہور کتاب مرقات المفاتیح ہے, اس کے اندر لکھتے ہیں کہ فسدت سے مراد وہ شخص جس نے نماز ہی نہیں ادا کی, یا نماز تو ادا کی لیکن مکمل شروط اور ارکان کے ساتھ نہیں ادا کیا, یا نماز اللہ کے دربار میں اس کی قبول نہ ہوئی کسی وجہ سے, ایسے تمام لوگوں کو فسدت کے اندر داخل کیا گیا ہے. اندازہ لگائیں آپ, غور کریں آپ. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دو حدیثیں میں نے آپ کے سامنے پیش کر دی, دونوں حدیثوں کے اندر اس بات کا ثبوت ہے کہ اگر ہم نے نماز ادا کی لیکن مکمل شروط اور ارکان نہیں پائے گئے تو ایسی نماز نماز نہیں ہوتی, ایسی نماز کی فضیلتیں اور فائدے ہمیں نہیں ملتے, ایسی نماز انسان کے منہ پر مار دی جاتی ہے,
ایسی نمازوں کا اجر و ثواب ہمیں نہیں ملنے والا ہے، ایسی نمازیں ہمیں جنت تک نہیں پہنچانے والی ہیں، ایسی نمازیں ہمیں کامیاب اور کامرہ نہیں بنانے والی ہیں، ایسی نمازوں سے دنیا اور آخرت ہماری نہیں سنورنے والی ہے۔ اس سے اندازہ لگائیں کہ نماز جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کی طریقے پہ ادا کرنا کتنا ضروری ہے۔ اب آئیے امت میں سب سے افضل، سب سے بہتر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین کی جماعت ہے، ہم سب کا ایمان ہے، عقیدہ ہے کہ سب سے بہتر صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین تھے۔ اللہ نے قرآن میں کہا اگر ان کے طریقے پہ تم چلو تو کامیاب ہو جاؤ گے۔ صحابہ رضوان اللہ اجمعین اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو کچھ کہتے تھے اس کے مطابق عمل کر کے دکھاتے تھے۔ صحابہ کرام رضوان اللہ علیہ اجمعین نے جو کام جیسے کیا ہے، اگر ہم نے وہ کام ویسے کیا تو یقیناً ہم کامیاب ہو جائیں گے۔ مشہور صحابی حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ، صحیح بخاری کے اندر ہے، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک شخص کو دیکھا، لا یتم رکوعہ ولا سجودہ، وہ نماز اس طرح ادا کر رہا تھا، اپنے رکوع اور سجود کو مکمل طریقے سے ادا نہیں کر رہا تھا، جلدی جلدی رکوع اور سجدہ کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ فلما قضى صلاته، نماز اس نے پڑھ لی، حضرت حذیفہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے پاس گئے، کہا ما صلیت، اے شخص جو تم نے نماز پڑھی تم نے یہ سوچا کہ میری نماز ہو گئی، ما صلیت، جہاں تک مجھے قرآن و حدیث کا علم ہے میں نے جناب محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے پیچھے نماز ادا کی ہے، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز کا جو طریقہ بتایا مجھے معلوم ہے، میں جانتا ہوں، ما صلیت، تمہاری نماز ہوئی نہیں، تم سوچ رہے ہو میں نے نماز ادا کر لی، میری نماز مکمل ہو گئی، لیکن میں کہتا ہوں کہ تمہاری نماز نہیں ہوئی۔ اللہ اکبر۔ ایک اور روایت میں ہے، لو مت مت علی غیر محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نوٹ کرو، سنو، اگر اسی حالت میں تمہارا انتقال ہو گیا تو گویا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے علاوہ پر تمہاری موت ہوگی۔ اللہ اکبر۔ غور کریں آپ، اس شخص کی اتنی سی غلطی تھی کہ سجدے کر رہا تھا، رکوع کر رہا تھا، وہ شخص نماز تو ادا کر رہا تھا لیکن سکون اور اطمینان، جو نماز کا ایک رکن ہے کہ سکون اور اطمینان کے ساتھ ہماری نماز ہونی چاہیے، اس میں وہ پورے طریقے سے ادا نہیں کر رہا تھا۔ صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اتنی بڑی دھمکی دے دی کہ اگر انتقال ہو گیا تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ ہے، جو راستہ ہے، اس راستے کے علاوہ تمہارا انتقال ہوگا۔ ہم غور کریں، ہم سوچیں، کہیں ایسا تو نہیں ہماری نمازیں اس طریقے سے ہو رہی ہیں اور صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ بات ہم پر ثابت ہو رہی ہے اور سچی ہو رہی ہے۔ ہم غور کریں، ہم دیکھیں اپنی نماز کو۔ ایک اور صحابی عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، مشہور صحابی ہیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کے لیے خصوصی دعا کی، اللہم علمہ وفقہ فی الدین، اے اللہ انہیں خصوصی علم دینا، اللہ دین کا فقیہ انہیں بنانا۔ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سب سے بڑے مفسر قرآن ہیں، وہ دیکھتے ہیں ایک شخص کو کہ نماز عید سے پہلے نفلی نمازیں ادا کر رہا ہے۔ عید کی نماز سے پہلے ہم کوئی نفل نماز نہیں ادا کر سکتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس سے منع فرمایا ہے، لیکن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھا کہ نماز عید سے پہلے وہ شخص نفلی نماز ادا کر رہا ہے۔ حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس کو روکا، منع کیا، کہا اللہ رب العالمین تجھے اس کی وجہ سے سزا دے گا، عذاب دے گا۔ اس شخص نے واپس کا کہا، ایعذبنی اللہ من الصلاة، اے عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ، کیسی بات کر رہے ہیں آپ، کیا نماز ادا کرنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین کسی کو سزا دے گا؟ بڑی بہترین بات اس نے کہی، بات کو بہت خوبصورت بنا کے اس نے پیش کیا۔ صحابی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کہا، نہیں، نماز ادا کرنے کی وجہ سے اللہ رب العالمین کسی کو سزا نہیں دے گا، لیکن بخلاف سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، بات یہ ہے
کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز عید سے پہلے نفلی نماز پڑھنے سے منع فرمایا ہے اور آپ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کرتے ہوئے نفلی نماز ادا کر رہے ہیں. اسی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مخالفت کے بنیاد پر اللہ رب العالمین آپ کو سزا دے گا. پتہ چلا اگر ہم نے نمازیں ادا کی لیکن نمازوں کے جو شروط اور ارکان ہیں اللہ نے قرآن کریم سورہ نساء آیت نمبر 103 میں کہا ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا, کہ نماز مومنوں پر وقت مقررہ پر فرض ہے. اور اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا ان مالک بن الحویرس رضی اللہ تعالی عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صلوا کما رأیتمونی وسلی, نماز ایسے ہی پڑھو جیسے مجھے پڑھتے ہوئے دیکھ رہے ہو. اگر ہم نے قرآن کی سائد پر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس فرمان پر مکمل طریقے سے عمل نہ کیا تو یقین مانیے قرآن کریم کی 3 آیتیں میں نے پیش کی, اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی 2 حدیثیں میں نے پیش کی, اور صحابہ رضوان اللہ علیہ اجمعین کے 2 اقوال میں نے پیش کیے, جن تمام دلیلوں سے اس بات کی وضاحت ہو جاتی ہے کہ اگر ہم نے مکمل ارکان اور شروط کے ساتھ اپنی نمازیں نہیں ادا کی تو ان نمازوں سے ہمیں فائدہ نہیں ملنے والا ہے. یہ نمازیں مکمل طریقے سے ہمیں ہلاکت اور تباہی اور بربادی میں ڈالنے والی ہیں. ان نمازوں کے فائدے ہمارے نام اعمال میں درج نہیں کیے جائیں گے, بلکہ قرآن نے یہ دھمکی دی کہ ایسے لوگ ویل میں ڈالے جائیں گے, یعنی جہنم کے ایک وادی کے اندر ڈالے جائیں گے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دھمکی دی کہ ایسے لوگ ان کی نماز ادا ہی نہیں ہوئی اگرچہ یہ تصور کریں, یہ سوچیں کہ ہم نے نماز پڑھ لی ہے. اس لیے آپ غور کریں, آپ دیکھیں کہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس طریقے کی مخالفت تو ہم نہیں کر رہے ہیں. محترم ناظرین, اس لیے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو طریقے بتائے ہیں نماز کے لیے, جو رول اور اصول بتائے ہیں, مثلا لباس انسان کا نماز کی حالت میں کیسا ہونا چاہیے, نماز کن جگہوں میں انسان کو پڑھنا چاہیے, نماز کے اندر انسان کی حالت اور کیفیت کیسے ہونی چاہیے, یا جمعہ جو تمام دنوں کا سردار ہے, جمعہ کے دن ایک نمازی کے رول اور اصول کیا ہے, جمعہ کی نماز کی جو اپنی اہمیت اور فضیلت ہے, ان اہمیت اور فضیلت کو ہم کیسے حاصل کر سکتے ہیں. یہ ساری باتیں انشاءاللہ ایک بعد دیگرے نشستوں میں میں آپ کے سامنے پیش کرتا رہوں گا, جس سے ہم یہ سمجھیں گے کہ کہیں ہماری نماز گڑبڑ تو نہیں ہو رہی ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا جو طریقہ تھا اس طریقے سے ہٹ کر کے نہیں ہم پڑھ رہے ہیں. ان چیزوں کو میں چیک کروں گا, ہمارے دماغ میں یہ بات آئیں گی انشاءاللہ. مکمل قرآن و حدیث کی روشنی میں یہ باتیں میں آپ کے سامنے پیش کروں گا انشاءاللہ. محترم ناظرین, اب وقت اس بات کی اجازت نہیں دے رہا ہے کہ مزید باتیں میں آپ کے سامنے پیش کروں, انشاءاللہ اگلی باتیں اگلی نشست میں میں پیش کروں گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.